नाजरीन, बात आज होगी HRCP यानी इंसानी हकूक कमीशन की रिपोर्ट एक शाया हुई है। तो इस बारे में जो वहाँ के एक नामवर सहाफ़ी हैं आज़ाद सैयद साहब और चीमा साहब, उन्होंने एक प्रोग्राम किया है। इस बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। पहले हम सुनते हैं कि आज़ाद सैयद साहब ने जो बातें की हैं वो सुन लेते हैं, फिर उसके बाद हमारे पास एक बहुत ही प्यारी शख्सियत हैं, अच्छी तरह जानते हैं वो, क्योंकि HRCP के मेंबर भी रहे हैं, यानी इंसानी हकूक कमीशन के मेंबर भी हैं, एडवोकेट भी हैं हाई कोर्ट के, अच्छा बोलते हैं और सियासी हालात पे भी उनकी नज़र होती है। पहले हम सुनते हैं नाजरीन, जो प्रोग्राम में कहा गया है कि इंसानी हकूक की पामाली किस तरह हो रही है। चलें वो सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं उमर चीमा एजाज सैयद के साथ। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज के टॉक शॉक में हम दो अहम इश्यूज पर बात करेंगे, जिसमें सरे फहरिस्त ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान की 2022 के बारे में रिपोर्ट है कि पिछला साल उसमें इंसानी हकूक के हवाले से क्या गुजरी और उनका कितना एहतराम किया गया और कितनी वायलेशन की गई। और ये है कि जो ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान का एक बड़ा मुमताज समाजी इदारा है, सिविल सोसाइटी का एक बहुत ही मुतहरिक इदारा है, जो कि हर साल एक रिपोर्ट जारी करता है पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां कहाँ कहाँ पर हुई हैं। ये पूरा साल डाटा इकट्ठा करते रहते हैं, फिर उसको एनालाइज करते हैं और जारी करते हैं। और ये जो किताबचा है 290 सफ़ात पर मुश्तमिल है, ये हर साल जारी होता है और इससे पाकिस्तान के अंदर रहने वाले जो लोग हैं, हमारे जो शहरी हैं, उनको भी पता लगता है कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या शहरी किन किन शोबों में इंसानी हकूक के वाले से बेहतरी हुई है और कौन कौन से जो शोबे हैं वो तनज़री का शिकार हुए हैं। और आपको पता है कि हमारे आइन में इंसानी हकूक का खुसूसी तौर पर हर फर्द के बारे में जिक्र है। जो अहम चीदा इसमें नकात हैं चीमा साहब, वो मैं बताए देता हूँ। उसमें जो पॉलिटिकल हवाले से जो बात हुई है वो बहुत, और बड़े जो जॉइंट्स हैं इसमें, बड़े बड़े कदावर शख्सियात जो हैं वो इसको इनके इसका हिस्सा है। अच्छा चीमा साहब, इसमें जो मैंने कहा था ना कि सबसे इंटरेस्टिंग बात वो एक फैशन का जो हाल है वो उसी तरह ही है, बुरा ही हाल है जी। फिर उन्होंने फ्रीडम ऑफ रिलीजन और बिलीफ के ऊपर बात किया है, यानी कि मजहब की आजादी, और उसके वाले से उन्होंने कहा जी अकलीतों के साथ बड़ा बुरा रवैया अख्तियार किया जाता है, जाता रहा है। और खुसूसी तौर पे इन्होंने जो अपनी रिपोर्ट है, उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान में और बिलखुसूस पंजाब में, उन्होंने कहा जो अहमदिया कम्युनिटी है वो बहुत वल्नरेबल है, यानी कि वो बड़े जिसे कह लेंगे बड़े परेशान कुन हालात में वो रह रहे हैं। ख्वातीन के वाले से उन्होंने बात किया कि ख्वातीन के हकूक यूजर होते हैं। अच्छा एक्सक्यूज मी, जो अहमदिया कम्युनिटी के वाले से जो बात की है, इसके साथ उन्होंने क्रिश्चियन कम्युनिटी का भी जिक्र किया है। इसमें खुसूसी तौर पे जो जबरी मजहब की तब्दीली है बच्चियों की, उसके वाले से भी अफसोस का इजहार किया कि ये नहीं होनी चाहिए, कम उम्र बच्चियों के साथ ये नहीं होना चाहिए, और इसके वाले से जो शिकायतें हैं वो मौसूल होती रही हैं। ख्वातीन की बात हुई, और जो अहम तरीन बात है चीमा साहब, इधर एक मैं रुकूंगा जी प्लीज। इधर मुझे पता चला कि कोई हिंदू लड़का जो है उसने कबूल किया है इस उम्र में। चीमा साहब, इसमें मैं ना इस्लामी नजरियाती कौंसिल के जो मनफी किरदार है उसको हाईलाइट करना बहुत जरूरी है। इस्लाम और मजहब के नाम के ऊपर वो इंसानी हकूक के को जिसे कहते हैं ना की पामाली में मुलव्वस है, ठीक है, और वो कोई दलील नहीं है उनके पास। सिर्फ ज़ियाउल हक साहब ने ये दायरा खड़ा कर दिया था, और ये पार्लियामेंट को भी वो जिसे कहते हैं ना सुपरसीड करने के लिए ये कर दिया गया था। और उसमें ये इस्लामी नजरियाती काउंसिल का बहुत घिनौना और गंदा और मनफी किरदार है, जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। हमारे साथ है नाजरीन HRCP के बहुत ही अच्छे मेंबर जो अच्छा बोलते हैं। उनके पास मैं चलता हूँ, सरदार खिजर महमूद साहब जो हाई कोर्ट के एडवोकेट भी हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर, हर साल की तरह इस साल भी जो इंसानी हकूक कमीशन है उसने रिपोर्ट शाया की है कि पाकिस्तान में मजहबी अकलीतें हैं, उनके ऊपर ज़्यादती हो रही है। ख़ास तौर पे उन्होंने अहमदियों का भी जिक्र किया है।
اس بارے میں کیونکہ آپ ممبر بھی ہیں، آپ ان پارٹیوں میں گئے ہیں، ان کانفرنسوں میں گئے ہیں، تو کیا طریقہ کار اس جو آپ کمیشن ہے اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ اور آسمہ جیلانی اس کی اب چیئرمین ہے، اس بارے میں بتائیے گا ہمارے ناظرین کو، پھر اس کے بعد بات کرتے ہیں جی۔ جی وعلیکم السلام۔ دیکھیں یہ پاکستان میں انسانی حقوق کا کمیشن ہے جس کو HRCP کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اس کی پہلے چیئرمین جو ہے چیئرمین یہ انہی کے نام سے منسوب ہے جناب آسمہ جہانگیر صاحب سے، اور باقی اس میں ڈاکٹر مبشر حسان اور بڑے بڑے ڈاکٹر مہدی حسان اور بڑے بڑے نام جو ہے پاکستان کے نامور صحافی ہیں، بیوروکریٹس ہیں، وکلا ہیں، انسانی حقوق کا کام کرنے والے لوگ ہیں، وہ اس سے ہمیشہ منسلک رہے، اور پاکستان کا یہ بڑا ایک بہت بڑا ادارہ ہے، اور اس کی کوئی بھی خبر جو ہے، کوئی رپورٹ جو ہے وہ انٹرسٹ سے مانی جاتی ہے اور اس کو تسلیم کیا جاتا ہے۔ جو آپ نے کہا اس میں لفظ یہ تھا کہ اس سال جو ہے وہ اس سال کے ایک سال کے عرصے میں انسانی حقوق کی وائلیشن اور زیادہ مزید بڑھ گئی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہر سال اپریل یا مئی کے شروع میں رپورٹ آتی ہے، اور اس رپورٹ کا طریقہ کار بھی ہوتا ہے کہ ان کا ایک اپنا رسالہ جو ہے وہ ہوتا ہے، اس کو جدوجہد کے نام سے ہے، وہ ہر منتھلی جو ہے شائع ہوتا ہے، پھر اس میں رپورٹس آ رہی ہوتی ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ وہ سالانہ جو رپورٹ آتی ہے، اور وہ ڈیفرنٹ ایریا سے رپورٹ آتی ہے، اور بڑی اتھینٹک رپورٹ ہوتی ہے۔ بلکہ بدقسمتی سے میں اگر کہوں تو اتنا بڑا ادارہ ہونے کے باوجود میں ایک بات کہوں گا کہ شاید وہ بھی 60% سے زیادہ کور نہیں کر سکتا جتنا ہمارے یہاں انسانی حقوق کی وائلیشن ہوتی ہے، چونکہ انسانی حقوق کا کوئی بھی معاملہ رپورٹ تب ہوتا ہے کہ وہ تھانے میں جائے، کچہری میں جائے، یا اخبار کی زینت بنے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہزاروں معاملات ایسے ہیں کہ جن کو دبا دیا جاتا ہے، یا جن کو جو وکٹم پارٹی ہوتی ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ ہمیں انصاف نہیں ملنا ہے، اور یہ معاملہ جتنا ہائی لائٹ ہوگا اتنا ہمارا نقصان ہوگا۔ اس لیے اتنا بڑے ادارے کی رپورٹ، میں جو کہ اس کا ممبر ہوں، اور میں ہر سال یہ جب اس کی لانچنگ ہوتی تھی میں موجود ہوتا تھا، سوائے بدقسمتی اس سال کے یا پچھلے سال کے، تو ہوتا کیا ہے کہ اس میں بھی 60% تک کور کیا جا سکتا ہے، 40% یہ بھی میں کثر نفسی سے کام لے کے یہ 60% اوپر تک بہت اوپر لے کے جا رہا ہوں، شاید یہ 50-50 ہو جائے۔ اچھا جی ہاں جی بتائیے گا کہ اس سال بھی انہوں نے کہا ہے کہ احمدیوں کے متعلق بات کی ہے کہ پنجاب میں بالخصوص زیادتی ہو رہی ہے حکومتی سطح پہ بھی، اور جو انفرادی طور پہ بھی لوگ روک کے مذہب کے نام پہ تشدد کرتے ہیں، ذہنی اذیت پہنچاتے ہیں، اس بارے میں بتائیے گا۔ اور ایک انہوں نے کہا ہے کہ 12 جی سال جی کی بچی کا مذہب یا بچے کا مذہب چینج کر دیتے ہیں، یہ بھی انہوں نے گفتگو کی ہے۔ دیکھیں اس کے 4-5 ڈائمینشن ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان میں ناانصافی ہر دوسرے بندے کے ساتھ ہوتی ہے، اور کرنے والا بھی ہر دوسرا شامل ہوتا ہے۔ اچھا جہاں تک ہمارے مسیح بھائیوں کا تعلق ہے، ان کے خلاف جو ہے وہ توہین مذہب کے کیسز زیادہ ہوتے ہیں اور زیادہ لگائے جاتے ہیں۔ وہ مختلف مقاصد ہو سکتے ہیں ان کے، اور ان مقاصد کے لیے جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھانہ رمنا میں وہ رمشا بچی کے خلاف پتہ چلا تھا کہ وہ جگہ کا معاملہ تھا، اور اس طرح ہندو بچیاں اور عیسائی بچیاں جو ہیں، یہ عجیب بات یہ ہے کہ کبھی میں نے نہیں سنا کہ کوئی 70 سال کا، 80 سال کا، 60 سال کا کوئی بندہ جو ہے وہ کبھی متاثر ہوا وہ اسلام سے۔ ان جو بقول بولیوں کے 14 سال سے لے کے 18 سال، 12 سال، 13 سال، 11 سال کی بچیاں جو ہیں وہ اٹھائی جاتی ہیں، اور ان کے فورس کنورژن ہوتی ہے، ان کا ایکسٹیریو ٹائپ ان کو جو نکاح نامہ دیا جاتا ہے، بنا کے دیا جاتا ہے، اور ان کا اسلام قبول کرنے کا، پھر وہ 2-4 مہینے کے بعد وہ کہاں جاتی ہیں۔ یہ ایک اس پہ الگ ایک اگر کوئی اسٹڈی کی جائے تو بڑی دلچسپ بات میں چونکہ کہنا نہیں چاہ رہا ہوں، آپ کو ایسے تلخ حقائق ملیں گے۔ جہاں تک تعلق ہے اس کے علاوہ ایک اور جو ولنریبل کمیونٹی جو ہے، جن کا جب آزاد سید نے کل بھی ذکر کیا ہے، وہ پاکستان میں شی میل یا جو تیسری جنس جو ہے جن کو گھر والے قبول نہیں کر، لیکن ان دو تینوں کا جو معاملہ وہ یہ ہے کہ ان کے لیے انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی کھلے بولتی ہیں، میڈیا بھی بولتا ہے، اخبارات بھی لکھتے ہیں، اس کے بعد جو کہیں نہ کسی جگہ پہ سیاسی طور پر استعمال کیا۔ جہاں تک تعلق ہے احمدیوں کا، احمدیوں کے خلاف جس حد تک ظلم ہر دوسرا بندہ ظلم کرتا ہے، ہر بندہ کرتا ہے، اور اس کے بعد احمدیوں کے بارے میں سوائے میں کہا کرتا تھا HRCP کا کہ HRCP بند کمرے میں بات کرتی ہے، یہی اگر چوک میں کہہ دے کہ احمدیوں کے ساتھ ظلم ہو رہا تو وہ انہی کو احمدی ڈکلیئر کر کے مار دیں گے۔ اور شاید احمدیوں کی رپورٹ کی وجہ سے ہی HRCP کو جو ہے وہ مذہبی طور پہ یا جو انتاب ساندھ ہے وہ ہمیشہ اس کو متضع بنا کے، الگ بات ہے جب ان کو کہیں مار پڑتی ہے، ان کے انسانی حقوق کا معاملہ تو وہ بھی بقول آسمہ جہانگیر کے HRCP کے پاس ہی آتے ہیں۔ احمدیوں کے خلاف ایک ایسا ماحول بنا ہوا ہے
کہ جس کو جو دل آئے، جو مرضی کہے، جو مرضی کرے، کوئی پوچھنے والا نہیں، جو مرضی عقیدہ ان کی طرف منسوخ کرے۔ میں ایک لفظ کہا کرتا تھا کہ ایم ڈی او کے گھر میں اگر باہر بکرا بندھا ہوا ہو جی تو وہ دیکھنے والا کا اس میں ذہن ہے کہ وہ اس بکرے کو قربانی کا جی کہے، جی صدقے کا جی کہے، اور اس کے بعد وہ ایف آئی آر کروا دے، اس کو پورے خاندان اٹھا کے بند کروا دے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ اس طرح کی درجنوں ایف آئی آریں ہوئی ہیں اور لوگ 3-3 4 سال وہ رہے ہیں۔ تو ججز جو ہیں وہ ان کو انصاف دینے سے اس لیے کترا رہے ہو کہ مذہب کا معاملہ ہوگا، وکیل ان کو نہیں مل رہا ہوتا ہے۔ تو ایم ڈی او کے لیے تو پاکستان میں انسانی حقوق کا نام تک نہیں ہے کہ جی ان کو بھی کوئی انسانی حقوق کی بات کی جاتی ہے، کوئی انسانی حقوق ان کی بات کرے گا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ایم ڈی او کے لیے قوانین جو گورنمنٹ نے بنائے ہیں، پولیس نے بنائے ہوئے، لوگوں نے بنائے ہوئے، یہ قوانین بالکل ایک طرف ہیں۔ وہاں ہر ذہن کے بندے کے پاس ایک پی پی سی اور سی آر پی سی بنی ہوئی ہے۔ اچھا پی پی سی میں وہ اپنی مرضی کی سیکشن لگاتا ہے اور سی آر پی سی ٹرائل کر کے اس کو جیل بھجوا دیتا ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ پیمرا بھی ڈنڈی مار جاتا ہے، وہ یہ تو ان کی بہادری ہے کہ انہوں نے احمدی لفظ استعمال کر لیا، وہ تو احمدی لفظ استعمال کرنے پہ بھی پابندی ہے میرا خیال، اور ربوہ کا نام چناب نگر لینے کا نام بھی پابندی ہے، کیونکہ کل پرسوں جو انہوں نے پروگرام کیا تھا دونوں نے، اس میں انہوں نے جھنگ کا نام لے دیا، حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ واقعہ ربوہ میں ہوا۔ وہ ربوہ میں آ کے ڈاکٹر صاحب خدمت خلق انسانیت کی خدمت کرتے تھے، کیونکہ وہاں ارد گرد کے دیہات ہیں بہت سارے، ان کا وہ علاج کرتے تھے جس میں ہر مذہب کے لوگ آتے تھے۔ ان کو ربوہ کہنے میں یا چناب نگر کہنے میں بھی پابندی پیمرا لگا دیتا ہے، یا کیا وجہ ہے، کون سی حکمت ہے کہ دیکھیں مجھے آپ پھر ایک ایسی جگہ پہ لے گئے ہیں جہاں تک تعلق ہے انہوں نے اگر پروگرام کیا تو یوٹیوب پہ پروگرام کرتے ہیں۔ یوٹیوب پہ میں اور آپ بھی بہت ساری بات کر سک رہے ہیں، پیمرا کا تعلق یوٹیوب سے نہیں آتا ہے، پیمرا یوٹیوبر جو ہے وہ پیمرا کے کنٹرول میں نہیں آ رہے ہیں، وہ نیشنل چینل آتے ہیں۔ نیشنل چینل پہ کسی جگہ پہ کوئی بات نہیں ہوتی ہے، آپ نے یہی بات کر دی اب اس کلی، اگر اس کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ شبنم نواز نے اس کا ٹرائل کیا، جو بھی قاتل جو تھا اس کا وجیہ اسواتی کا، دیکھیں اس قاتل نے خود تسلیم کیا، مانا کہ ڈاکٹر مہدی کو قتل میں نے کیا تھا، لیکن آپ دیکھ لیں اس کا ٹرائل نہیں ہوا۔ یعنی وہ جو ڈاکٹر مہدی والا قتل تھا اس پہ اس کا ٹرائل نہیں ہوا ہے، اس کو سزا نہیں ملی، وجیہ اسواتی کے قتل میں ملی ہے۔ اس سے بڑی ناانصافی کیا ہو سکتی ہے کہ ایک قاتل کا اپنا کنفیشنل سٹیٹمنٹ ہے، اس نے تسلیم کیا ہے کہ ڈاکٹر مہدی کو قتل میں نے کیا تھا، اور میں نے وہاں جا کے میرے جو مقاصد بھی سے اس کے جو سامنے آئے، بعد میں وجیہ اسواتی کے ساتھ اس نے جو کیا ہے اس سے 40 سے 50 کروڑ روپیہ ہڑپ کر گیا ہے، اس کو جس بے دردی سے مارا اس نے، اور اس کے بعد وہاں سے اٹھا کے جا کے ہنگو میں جس گھر میں وہ کیا ہے، اور پھر دیکھ لیں کہ اسی وجیہ اسواتی والے کیس میں اس لڑکے کو سزا ہوئی، اور اس کے بعد وہ جو جہاں پہ وہاں جو ان کے ملازمین جنہوں نے وہ خون صاف کیا تھا ان کو وہ چٹائی میں لپٹا ہے اور اس گھر سے شوائد بٹائے تھے، ان کو کوئی سزا نہیں، ان کو معاف کر دیا گیا۔ تو آپ اس ملک کا المیہ دیکھ لیں، ایک قاتل جو دونوں میاں بیوی کے قتل میں ملوث تھا اور اس نے تسلیم کیا ہے، بیوی کا قتل چونکہ بیوی کا وہ انسانی حقوق کے ادارے کھڑے تھے، امریکہ کھڑا تھا پیچھے، تو اس کا ٹرائل ہو گیا، اس کو سزا ہو گئی، جو بھی سزا ہوئی، اور آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا، سنا ہوگا کہ جب قاتل کو سزا ہو رہی تھی قاتل مسکرا رہا تھا۔ یعنی اس ملک کے اندر یہ مسکرانا، یہ اس ملک کے آئین پہ، قانون پہ، اس کی جوڈیشل سسٹم پہ، اس کے عدلیہ کے نظام پہ ایک ایسا تھپڑ ہے کہ شاید جو اگر وہ آنکھیں کھول کے دیکھیں تو ان کو اپنا لال چہرہ نظر آئے گا۔ زبردست، کیونکہ اس بارے میں بھی آپ سے بات کریں گے، کیونکہ آپ قانونی پہلو لیتے ہیں۔ آپ نے ایک بڑی زبردست بات کی کہ وہ جو قاتل ہے اس کو سزا ڈاکٹر صاحب کی قتل پہ نہیں ملی بلکہ وجیہ کے قتل پہ ملی ہے۔ اس بارے میں کیونکہ یہ ایک لمبا پروگرام چاہتا ہے ایسی موضوع، تو بات یہی ہو رہی ہے کہ یہ بتائیے گا کہ پیمرا کہاں کہاں ڈنڈی مار دیتا ہے احمدیوں کے بارے میں اور اقلیتوں کے بارے میں؟ دیکھیں پاکستان میں سوائے ایم ڈی او کے بارے میں نے کہا کہ ایچ آر سی پی کی بند کمروں کی میں بات کی جاتی ہے جتنا ان کے پاس مفاد ہوتا ہے۔ میں نے مفاد کی وجہ وہی بتائی ہے کہ کوئی رپورٹ ہو جائے، تھانے کی میں چلی جائے، اگر کسی ایم ڈی پہ ظلم ہو جائے، گھر میں گھس کے ظلم ہو جائے، جس طرح نصیر کو قتل کیا گیا، ڈاکٹر مہدی والا دیکھیں، یہ خبر ایک تو ایچ آر سی پی کو سال کی پروگرام تھی، یہ 2016 کا پروگرام شاید ہے، واقعہ ہے کہ اس ٹائم یہ خبر تو تھی کہ جی وہاں پہ ایم ڈی ڈاکٹر کو قتل کیا گیا ہے اور مذہبی طور پر، اس سے زیادہ خبر نہیں آئی، ٹھیک ہے کہ نہیں، اس سے زیادہ خبر نہیں آئی۔ اس کے بعد مجھے بتائیں کہ یہ تو خبریں جو وہ خبر لگاتا ہے ایچ آر سی پی یا اس کے رسائل میں وہ آتی ہے کہ جو ان کو بھجوائی جاتی ہے یا میڈیا رپورٹ ہوتی ہے، یا ہمارا میڈیا کبھی بات نہیں کر رہا۔ آپ کو یاد ہوگا ایسے 4-5 سال پہلے گسیٹ پورا کے اندر ایم ڈی او پہ تحریک لبیک نے حملہ کیا تھا اور پاکستان کا میڈیا بتا رہا تھا، جب وہ معاملہ بہت اونچا اوپر سوشل میڈیا اٹھا تو میڈیا نے بتانا شروع کیا 2 گروپوں کے درمیان جھگڑا ہوا ہے،
2 ग्रुप नहीं थे, बल्कि रिसीविंग एंड पे अहमदी थी, अहमदी ही होते हैं। तहरीक लब्बैक वालों ने जाके हमला किया था। तो मीडिया अगर किसी जगह पे खबर जब उनके लिए वो का नाकाबिले बर्दाश्त हो जाए, उनको पता होगा अब खबर ये मीडिया पे चलनी है, तो उसको अपने एक मखसूस मीडिया करके चलाते हैं। तो एमडीयू के मामले में मैंने पूछा कौन सा बंदा, मुझे, मैं इस पाकिस्तान में रहता हूँ, मुझे बता दें कौन सा बंदा जो है वो डंडी नहीं मारता है। जबकि इसी निस्बत आप इंडिया के अंदर जाके देख लें, वहाँ के काऊ माता पे हो, किसी इंसानी हो, किसी अकलियत पे जुल्म हो, वहाँ क्या सिविल सोसाइटी बोलती है, वहाँ की जुडिशरी बोलती है, वहाँ की एक्ट्रेस बोलती हैं, वहाँ के जर्नलिस्ट बोलते हैं, वहाँ की आम आवाम बोलती है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर मुझे बताएं कि एमडीयू के कत्ल पे कितने लोग बोलते हैं, और कभी कोई बात नहीं करता है, बल्कि बहुत सारे लोग उसको, वो जो कातिल होता है उसके गले में हाथ डालने के लिए मौजूद होते हैं। आखिर में बता दीजिएगा कि उन्होंने बड़ी खुशफहमी का इजहार किया कि अगले साल ये, क्योंकि हो सकता है ये किताब जो छपे ये छोटी छपे, नॉर्मल तो जो लिखने वाला होता है वो चाहता है कि मेरा अगला मसवदा जो मोटा हो, लेकिन छोटी छपे से मतलब कि कम से कम इंसानी हकूक़ की पामाली हो। लेकिन आर्डिनेंस के होते हुए आप महसूस करते हैं कि ये किताब छोटी होगी या मोटी होगी, ये बारे में बता दीजिएगा। उनको बड़ा खुशफहमी है या उन्होंने दुआया अंदाज में कहा कि अल्लाह करे कि अगली दफ़ा रिपोर्ट थोड़ी। जहाँ तक आज़ाद सईद मेरे बड़े से दोस्त हैं, आज़ाद सईद खुशफहमी का शिकार नहीं होता है। वो बड़ा एक क्या नाम है उसका, जागते दिमाग वाला आदमी है, उसको मालूम है खुशफहमी की बात नहीं। उसने काश का लफ्ज़ कहा है, काश ये कम हो। देखें ये जो रिपोर्ट आई है, मैं फिर उस रिपोर्ट में जान रहा हूँ, ये रिपोर्ट आई है, ये 2 से 2.5 महीने पुरानी खबरें इसमें होती हैं, उसके बाद वो कंपाइल आने चली जाती है तो पुरानी खबरें नहीं आती हैं। जो पिछले 2.5 माह से पाकिस्तान, पंजाब के अंदर और सिंध के अंदर एमडीयू के बादगाहों के साथ हुआ, उनके मीनार तोड़े गए, उन पे गोलियां मारी गई हैं, उनके कब्रिस्तान तोड़े गए, ये खबरें यकीनन उसमें नहीं होंगी। और ये अगले साल के आएंगी तो जो आज़ाद सैयद का जो काश वाला लफ्ज़ है, इसका मतलब अगर ये सारे में लिखा जाए तो 50-60 पेज और फालतू हो जाएंगे। दूसरी बात ये है कि आइन हो या जब तक इस कौम के अंदर जिस तरह की इसकी तरबियत की जा रही है, जिस तरह का इनको बनाया गया है, तो ये पेज नहीं कम होंगे, बल्कि ये है कि ये समुद्र की स्याही खत्म हो जाएगी, दरख्तों की लकड़ी कम हो जाएगी, लेकिन इंसानी हुकूक की वायलेशन पाकिस्तान में खत्म नहीं होगी। और उस पर लिखने वाला का जो है वो थक जाएंगे, लेकिन ये है कि नाइंसाफियां वो कलम बंद नहीं कर सकेंगे। बहुत ज़बरदस्त बात कर दी आपने। काश के पाकिस्तान में जो आइन बना है वो इंसान के बुनियादी हकूक़ देता है। नाजरीन, अल्लाह करे हमारे हुक्मरान और हमारे अवाम इस बात को समझें कि अगर पाकिस्तान ने तरक्की करनी है तो बराबरी के हकूक़ देने होंगे, तब भी ये मुमलकत पाकिस्तान तरक्की कर सकती है। वरना हाल देख लें, खुद आज सियासतदान, खुद आज हुक्मरान, खुद आज अवाम कह उठे हैं कि 75 साल में हम पीछे ही गए हैं, आगे की तरफ दुनिया बढ़ गई है, हमारे हमसाए आगे चले गए, लेकिन हम पीछे दलदल में फंस गए हैं। आपका बहुत शुक्रिया कि आप HRCP के मेंबर हैं, आपने रिपोर्ट भी दी, आपने अच्छा बोले हैं। तो मैं यकीनन आपसे ज़्यादा पुराम लूँगा, बताएंगे आप इंसानी हकूक़ की पामाली किस तरह होती है, ख़ास तौर पे। इंशाल्लाह मैं इस मामले में, इंसानी हकूक़ के मामले में मैं हमेशा हाज़िर हूँ, और जब मुझे कहेंगे तो मैं हाज़िर तो हूँ। फिर वो जो आप इस बारे में जो काम कर रहे हैं लोग, उनको हम अप्रिशिएट करेंगे, इस बारे में उनका नाम भी लीजिएगा। तो क्या नाम है उनका? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बड़ा मुश्किल काम है आप जो कर रहे हैं, जो इस तंजीम से वास्ता है, जो बात करते हैं, वो हारिस खलीक हों, वो नसरीन वो आपा हों, उसके बाद एनाज जिलानी हों, तमाम लोग जितने भी हैं वो आम वर्कर से लेके बड़े लोगों तक, काउंसिल मेंबर्स तक जो हैं, ये बड़े नाम है। और ये उस मुश्किल बात में, लेकिन इस पे अगर कभी बात करें आप कभी बाद में, तो मैंने आसमा बीवी से एक लाहौर के एक ATG मुलाकात थी, मीटिंग थी, उसमें मैंने बात की थी, उसमें मैंने एक मीटिंग में बात की थी उनसे। तो इसका जब कोई सवाल आएगा, प्रोग्राम करेगा, बिल्कुल उसका जवाब दूंगा। मैं यकीनन आपसे प्रोग्राम करूंगा, यकीनन करूंगा। बहरहाल आपके ताल्लुकात हैं, दोस्त हैं आज़ाद सैयद साहब, और उनको हम मुबारकबाद देते हैं कि वो हक़ की आवाज़ उठा देते हैं सोशल मीडिया पे। अल्लाह करे कि हमारे दूसरे सहाफ़ी बरादरी भी इस मामले को अच्छी तरह देखा करें। तो ये था नाज़रीन आज का ख़ुसूसी प्रोग्राम, हम रिपोर्ट पेश कर रहे थे। नसीर को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।